شريعت کے لیے بالغیب ایمان کی ضرورت ہے طریقت کے لیے ذوق فراوان کی ضرورت ہے خدا کی ذات کا عرفان مشکل ہے بجز اس کے خدا کی ذات کا عرفان مشکل ہے بجز اس کے کہ آخر صحبت گوشہ نشینہ کی ضرورت ہے کہ آخر صحبت گوشہ نشینہ کی ضرورت ہے شریعت کے لیے بالغیب ایمان کی ضرورت ہے طریقت کے لیے ذوق فراوان کی ضرورت ہے اگر مرشد کے دل کے نور میں تم جھانکنا چاہو اگر مرشد کے دل کے نور میں تم جھانکنا چاہو تو اپنے دل میں موج نور ایمان کی ضرورت ہے تو اپنے دل میں موج نور ایمان کی ضرورت ہے شریعت کے لیے بالغیب ایمان کی ضرورت ہے طریقت کے لیے ذوق فراوان کی ضرورت ہے اگر ہو دل میں ذوق معرفت کی لاگ اے یارو اگر ہو دل میں ذوق معرفت کی لاگ اے یارو کسی درویش سے پھر کسب عرفان کی ضرورت ہے کسی درویش سے پھر کسب عرفان کی ضرورت ہے شریعت کے لیے بالغیب ایمان کی ضرورت ہے طریقت کے لیے ذوق فراوان کی ضرورت ہے اگر اسلام کی خدمت کا ہو محمود کچھ جذبہ اگر اسلام کی خدمت کا ہو محمود کچھ جذبہ کسی کے ہاتھ پر تجدید پیمان کی ضرورت ہے کسی کے ہاتھ پر تجدید پیمان کی ضرورت ہے شریعت کے لیے بالغیب ایمان کی ضرورت ہے طریقت کے لیے ذوق فراوان کی ضرورت ہے